बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम और 9 मई के वाक़यात को अब तकरीबन कोई 40-42 दिन होने को हैं। और अगर देखा जाए तो उन वाक़यात के बाद से अब तक पंजाब में जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तितर-बितर हुई, ये दावे किए जा रहे थे कि खैबर पख्तूनख्वा में भी उससे ज़्यादा बुरा हाल होगा। खैबर पख्तूनख्वा में जो पीटीआई के लोग हैं वो जोक दर जोक पार्टी छोड़ेंगे और दूसरी पार्टियों में चले जाएंगे। लेकिन अभी तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या उनके वर्कर्स के हवाले से ये दावा सिर्फ दावा ही साबित हुआ है। और अगर देखा जाए तो कुछ 3-4 दिनों से पिछले 3-4 दिनों से ये बात हो रही है कि ये लोग जा रहे हैं, सबके मामलात तय हो गए हैं और पीटीआई को एक बहुत बड़ा धचका आइंदा चंद रोज़ में लग जाएगा। ये भी दावा किया जा रहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के कायदीन के ऊपर कुछ हौला हाथ रखा गया था। उन्हें ये भी कहा गया था कि आप ख़ुद अपने फ़ैसले कर लें, और अब चूँकि वो वक्त पूरा हो गया है, उन्होंने अपना फ़ैसला नहीं किया। अपना फ़ैसला मीन्स खुशी से अपनी पार्टी छोड़ दें, तो वो फ़ैसला नहीं हो सका है। तो अब उनके साथ भी वही सब कुछ होगा जो कि पंजाब में पीटीआई के कारकुनान के साथ और पीटीआई के रहनुमाओं के साथ हुआ। और अब हमें शायद खैबर पख्तूनख्वा में वैसी ही प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नज़र आएँ, लेकिन जो हालात हैं वो कुछ ऐसे नज़र नहीं आ रहे हैं। जितना प्रेशर पीटीआई के लोगों पर डाला जा सकता था, जितना पीटीआई के लोगों को प्रेशराइज करके उनको हरासा करके उनसे फैसले लिए जा सकते थे, वो हो गया। अगर देखा जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी कारकुनान हैं, चाहे हम विलेज और नेबरहुड कौंसल के लेवल से शुरू करें, जो पीटीआई का सोशल मीडिया था, जो वहाँ पे मुफ्त काम कर रहे थे, जो कि पीटीआई में किसी ओहदे पर भी नहीं थे, उनसे भी बात की जाए और फिर जो पीटीआई के ओहदेदारान हैं उन तक बात लेके जाई जाए, तो उन सबको एक ही तरह के प्रेशर का सामना था। बल्कि अगर देखा जाए तो जो निचले लेवल के लोग थे उनको ज़्यादा प्रेशर का सामना करना पड़ रहा था। जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया के लोग थे, जो उनके कारकुनान थे, ख़वातीन और मर्द दोनों को उनके घरों पर छापे भी मारे गए। शुरू में तो ये गिला भी था और देखा भी गया था कि वुमेन पुलिस के अलावा जाके छापे मारे जाते थे, लेकिन बाद में फिर ख़वातीन को भी ऐड किया गया और वुमेन पुलिस के साथ जाके वहाँ पे छापे मारे गए। आयशा बानो की वीडियो ऑन रिकॉर्ड है कि उनके घर पे एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन बार छापे तो हमने देखे हैं, शायद इससे भी ज़्यादा छापे मारे गए हों। कामरान बंगश के घर पे छापे मारे गए हैं, इरफान सलीम के घर पे छापे मारे गए हैं, जो पेशावर से मुंतखब साबिक ज़िला नाज़िम थे आसिम खान साहब, उनके घर पे छापे मारे गए हैं। अरबाब मोहम्मद अली साहब जो उनकी फैमिली है, अरबाब शेर अली साहब हैं, इन सब को ये तमाम चीज़ें देखनी पड़ी हैं। ऐसा नहीं है कि कोई प्रेशर नहीं था, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा के जो रहनुमा हैं पीटीआई के अंदर, वो डट गए हैं। और अगर देखा जाए तो शकील साहब, जिन्हें पहले काबीना से निकाला भी गया था, फिर बाद में शामिल किया गया, जब वो छूटते हैं तो उन्हें एंटी करप्शन पकड़ लेता है। तो अब तक डटे हुए हैं, तभी उन्हें एक इदारा पकड़ रहा है, कभी दूसरा इदारा पकड़ रहा है। अगर देखा जाए तो कलंदर लोधी साहब एक लंबे अरसे तक वो भी गिरफ़्तार, फिर उसके बाद अभी तक वो झुके नहीं हैं। देखा जाए तो अरबाब जहांदाद साहब, उन्हें भी ये सब कुछ करना पड़ा, लेकिन अभी तक उन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की और ना ही पार्टी छोड़ी है। मीना खान के हवाले से अगर आप देख लें और साथ ही शाहिद खटक को देख लें, तो ये तमाम वो लोग हैं जो कि गिरफ़्तार हुए हैं, लेकिन उन्होंने पार्टी छोड़ी नहीं है। अली मोहम्मद खान साहब, शेर अफरीदी साहब, उनके घरों में घुस के उन्होंने जो कुछ किया। आतिफ खान साहब की फैक्ट्रीज़ पे छापे मारे गए, उनके घरों के ऊपर छापे मारे गए। शाहराम खान साहब का जो बिज़नेस है, अब वो कहाँ पे खड़ा है उन्हीं को पता होगा, लेकिन वो अब वो बिज़नेस रहा नहीं जिस तरह वहाँ पे कार्रवाइयाँ हो रही हैं। जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनको भी प्रेशराइज़ किया जा रहा है, लेकिन पीटीआई के लोग डट के खड़े हैं, इसमें कोई शक नहीं है। तो खैबर पख्तूनख्वा में अभी तक जो अंदाज़ा हो रहा है कि जो धूल थी वो अट गई है, वो अब आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रही है। 9 मई के वाक़यात के बाद ज़्यादातर गुस्सा और प्रेशर जो था वो पंजाब साइड पे ही था। पेशावर में इतना आप कह नहीं सकते कि बुरा हाल था, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो इंसाफ लायर्स फोरम भी बहुत एक्टिवली काम कर रही है। जो लोग आर्मी कोर्ट्स के हवाले किए गए हैं, 7 लोग थे, उस हवाले से भी पेशावर हाई कोर्ट्स के अंदर इंसाफ लायर्स फोरम का काम सबसे बेहतरीन रहा है।
جو شاہ فیصل صاحب ہیں، دونوں شاہ فیصل صاحب، الیاس صاحب بھی اور عثمان خیل صاحب بھی، دونوں نے کافی بہتر انداز سے اس وقت پی ٹی آئی کا کیس لڑا ہے۔ ہر جگہ پر وہ جاتے ہیں، پی ٹی آئی ورکرز کی جانب سے وہ پیش ہوتے ہیں، چاہے 3 MPA ہو، چاہے وہ 780A ہو، چاہے وہ آرمی ایکٹ ہو، کوئی بھی دفعہ لگی ہوئی ہو، کوئی بھی قانون لگا ہو، وہ پی ٹی آئی کے لوگ کھڑے ہیں۔ تو خیبر پختونخوا میں اگر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کی جو یہ ونگز ہیں، ان کا آپس میں اکٹھا ہونا یہ پی ٹی آئی کو بہت زیادہ فائدہ دے رہا ہے۔ بہت سے لوگ پہلے بھی عمران خان صاحب کو ڈچ کر چکے ہیں، چھوڑ کے جا چکے ہیں، جس سے جانا تھا وہ چلے گئے ہیں، لیکن خیبر پختونخوا میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ابھی تک پی ٹی آئی کی مقبولیت اسی طرح سے ہے جس طرح پہلے سے تھی۔ باقی یہ پارٹیاں لڑتی رہیں گی، لیکن اگر دیکھا جائے تو اسی مقبولیت کی بنیاد پر پرویز خٹک صاحب پریس کانفرنس کرنے کے بعد بھی یہی بات بتا رہے ہیں کہ میں پارٹی کے ساتھ ہوں۔ پارٹی کے ساتھ آپ کیسے ہیں؟ جب پریشر آیا تو آپ نے عہدہ چھوڑ دیا۔ ان کے برخوردار بار بار ٹویٹ کر رہے ہیں کہ بابا جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہی ہیں، پریس کانفرنس کر کے وہ پی ٹی آئی چھوڑ چکے ہیں، انڈائریکٹلی چھوڑ چکے ہیں، عہدہ چھوڑ چکے ہیں، مطلب وہ پریشر نہیں لے رہے ہیں، تو پھر وہ پی ٹی آئی کے ساتھ کیسے ہیں؟ لیکن اگر آپ مشکل وقت میں ایک پارٹی کے ساتھ کھڑے نہیں ہو پا رہے تو پھر اچھے وقت میں آپ کا بھی حق نہیں بنتا کہ آپ وزیر اعلیٰ بنیں، یا پھر اپنے بیٹے کے لیے، اپنے بھائی کے لیے، اپنی بھابھی کے لیے، اپنے داماد کے لیے ٹکٹ لیں، ان کو وزراء بنائیں، اور پھر بعد میں آپ کہہ دیں کہ جی اب میں پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں یا میں پارٹی کا عہدہ چھوڑ رہا ہوں۔ لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ پارٹی کے ساتھ، کیونکہ پارٹی کے اوپر اس وقت ایک بہت بڑا پریشر یہ بھی ہے کہ لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ٹھیک ہے، شاید ان کو وہ سپورٹ جو 2018 میں تھی، 13 میں تھی، وہ حاصل نہیں رہے گی، لیکن وہ سپورٹ کے علاوہ بھی اب پی ٹی آئی وہاں پہ کھڑی ہے، ایک ریزنیبل پوزیشن ہے ان کی۔ اور انتخابات جب بھی ہوں، آج ہوتے ہیں، کل ہوتے ہیں، اگلے مہینے ہوتے ہیں، مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں ان کو انتخابات جلدی نظر نہیں آ رہے، تو جتنا ڈیلے ہوگا وہ پی ٹی آئی کو اب فیور کرے گا، کیونکہ 9 مئی کے واقعات جتنے پرانے ہوتے جائیں گے ان کا اثر بھی اتنا ہی پرانا ہوتا جائے گا۔ ہم تو وہ قوم ہے جو 71 کا سانحہ بھول گئے، جو 16 دسمبر کا سانحہ بھول گئے، APS کا سانحہ بھول گئے، تو 9 مئی بھی بھولنے میں کتنا وقت لگے گا؟ ہمیں تو سال بعد یاد بھی نہیں رہتا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ یوم تکریم شہداء اسی مہینے منا کے ختم کر دیا کہ اگلے سال تک کیا پتہ لوگوں کو یاد رہے گا بھی یا نہیں۔ تو ایک سال بعد پاکستان کے لوگوں کو کوئی بھی واقعہ کتنا یاد رہتا ہے، یہ تو پاکستان کے لوگوں کی جو ایک میموری ہے ہم سب کو پتہ ہی ہے۔ لیکن پاکستان تحریک انصاف اگر دیکھا جائے تو خیبر پختونخوا میں بہت زیادہ انٹیکٹ ہے ابھی بھی۔ ان کے قائدین جو ان کی ایک پالیسی شروع میں تھی بالکل اسی کے تحت چلتے رہے ہیں، اور اس کا ان کو فائدہ ہوا ہے کہ وہ ایک سٹنگ ڈک بن گئے ہیں کہ جو گزر رہا ہے ہونے دو، جو ہو رہا ہے وہ ہونے دو، یہ وقت گزرنے دو، اور وہ وقت گزرنے کا فائدہ اس وقت پی ٹی آئی کو ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی سے، خیبر پختونخوا سے جو پی ٹی آئی کے بہت اہم لوگ ہیں ان میں سے چند لوگوں کے حوالے سے تصدیق ہو چکی ہے کہ ان کے رابطے جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ہیں، اور ہمارے کچھ ذرائع یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ لوگ ابھی اس وقت جو جہانگیر ترین صاحب کا گھر ہے وہاں پر موجود ہیں، یعنی لاہور میں پی ٹی آئی کے خیبر پختونخوا کے چند قائدین اس وقت جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ ہی ہیں، لیکن اب تک انہوں نے اعلان نہیں کیا، کیونکہ جہانگیر ترین صاحب شاید یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا ریلا جو ہے وہ ان کی طرف جائے گا، لیکن وہ بہت بڑا ریلا نہیں ہے۔ ملاکنڈ ڈویژن سے ان لوگوں کا تعلق ہے، کچھ ان کے ساتھ جو ہمارے وسطی اضلاع ہیں ان کے لوگ بھی ہیں، اور ان کی تعداد بتائی جا رہی ہے کہ وہ 8 سے 10 کے قریب ہے۔ تو پی ٹی آئی کے یہ 8 سے 10 لوگ بہت چھوٹا نمبر ہے، اگر دیکھا جائے کہ آپ کے پاس یہاں پر خیبر پختونخوا سے 96 MPAs ہوں، سابق MPAs ہوں، 40 سابق MNAs ہوں، پھر باقی جو قائدین ہیں، جو پارٹی قائدین ہیں وہ بھی ہوں، تو اگر 150 سے 170 تک کا نمبر ہو، اس میں صرف 10 لوگوں کا جانا کوئی بہت بڑا جھٹکا نہیں ہے، اس لیے شاید وہ تعداد بڑھانے کی کوشش ہو رہی ہے۔ جہانگیر ترین صاحب بالکل رابطے کر رہے ہیں خیبر پختونخوا میں، اور وہ لوگ جو کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ اس وقت ان کی چھتر چھایا میں رہ رہے ہیں، وہاں پہ ایک محفوظ مقام پر ہیں، وہ لوگ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو خیبر پختونخوا میں لوگ موجود ہیں ان سے رابطہ کر کے انہیں کنونس کریں کہ وہ پارٹی چھوڑے اور وہاں چلے جائیں، لیکن ابھی تک ان کو کوئی خاطر خواہ کامیابی حاصل نہیں ہو سکی ہے۔ اسی لیے خیبر پختونخوا میں آپ کو پی ٹی آئی ایک بہتر انداز میں نظر آ رہی ہے، اور وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ایک جو الٹرنیٹ بات ہو رہی ہے کہ دوسری جماعتیں آئیں گی، تو باقی جماعتیں بھی آپس میں مشت و گریباں ہیں۔ جتنا وقت گزرے گا، جتنے انتخابات ڈیلے ہوں گے، پاکستان تحریک انصاف کو اس کا فائدہ ہوگا۔